شیخ الحدیث حضرت مولانا عبد الستار سعیدی صاحب قبلہ مدہ ذلہ العالی سے رکن شورا حاجی عفو رضا عطاری نے عیادت کی مرکز الاولیاء لاہور پنجاب میں۔ ہم کو اے عطار سنی عالموں سے پیار ہے، ہم کو اے عطار سنی عالموں سے پیار ہے، انشاء اللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا پار ہے، انشاء اللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا